سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل، اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے مسلمان کا مسلمان پر چھ حق۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مسلمان کے مسلمان پر چھ حقوق ہیں۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سے حقوق ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کے مسلمان پر چھ حق ہیں۔ نمبر ایک، جب تم کسی مسلمان سے ملو تو اس کو سلام کرو۔ نمبر دو، جب وہ تم کو دعوت دے تو اس کی دعوت قبول کرو۔ نمبر تین، جب وہ تم سے نصیحت طلب کرے تو اس کو اچھی نصیحت کرو۔ نمبر چار، جب وہ چھینک کے بعد الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہو۔ نمبر پانچ، جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو۔ نمبر چھ، جب وہ فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ میں جاؤ۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔